MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह व क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हस्सिन खुल्क़क यकमुल ईमानुक व क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी मौज़िइन आख़र बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अख़लाक़ व क़ाल इन्ना ख़ियारकुम अहासिनुकुम अख़लाक़ा व क़ाल तबारक व तआला इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, हज़रात हाज़िरीन, बुज़ुर्गाने दीन, गुलशन जलाल कमेटी के गयूर फ़र्ज़ंदों, इस्लामी हमीयत, दीनी गैरत, मजहबी जोश रखने वालों, अल्लाह ताला का एहसान व करम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सबको ऐसी मुक़द्दस, पाकीज़ा, नूरानी, ईमानी, इरफानी मजलिस को कायम करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सब के बैठने को, हम सब के सुनने और सुनाने को अपनी बारगाह में बेहद कबूल फ़रमाए और अल्लाह ताला अपनी मर्ज़ियात के मुताबिक कहने और सुनने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सबसे पहले मैं शुक्रगुज़ार हूँ हज़रत मौलाना मुफ्ती जमाल साहब का कि उन्होंने मुझ जैसे छोटे को आप हज़रात से मिलाया और मौका दिया। साथ में हज़रत के बिरादरे कबीर हज़रत मौलाना बिलाल साहब दामत बरकातुहुम को का और उनके अलावा पूरे जलसा कमेटी का। दोस्तों, असल बयान उलमाए किराम जो बड़े बड़े आए हुए हैं वो अभी बाकी हैं, उनका सुनना है। मुझे जुमला मोतरज़ा के तौर पर बीच में डाल दिया गया है। इंशाअल्लाह मैं थोड़ी देर आपकी खिदमत करके आपसे रुखसत हो जाऊंगा। सबसे पहले मैं चाहता हूं कि फिर मुझे याद रहे या न रहे कि हज़रत मौलाना जलाल साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू सक़ल्लाहु सराहू वजअलल जन्नत मसवाहू, जब आप इस दुनिया से रुखसत हुए तो मेरे वालिद बुज़ुर्गवार जो हज़रत के बहुत करीबी थे और हमारा उनसे ख़ानदानी ताल्लुक़ भी था, रिश्ते में मेरे फूफा लगते थे, तो उन्होंने एक मरसिया लिखा था। उसके चंद अशार वक्त की नज़ाकत को सामने रखते हुए मैं तहतल लफ्ज़ पढ़ लेता हूँ आप हज़रात के सामने, फिर इंशाअल्लाह आपकी खिदमत थोड़ी देर करेंगे। हज़रत मौलाना जाबिर साहब नव्वरल्लाहु मरक़दहू की वफ़ात के कुछ ही दिन बाद हज़रत मौलाना जलाल साहब भी हमारे दरमियान से गुज़र गए। तो मतले में तो दोनों की खिदमत करेंगे इंशाअल्लाह। ताज़ा गमे जाबिर था है जलाल का रोना। शोराए किराम की खुसूसी तवज्जो चाहूँगा। ताज़ा गमे जाबिर था कि है जलाल का रोना, दो आलिमाने हक़ के इर्तिहाल का रोना। ताज़ा गमे जाबिर था कि है जलाल का रोना, दो आलिमाने हक़ के इर्तिहाल का रोना। और मिल्लत ने दो अमीर शरीयत को खो दिया। मिल्लत ने दो अमीर शरीयत को खो दिया, दोनों ही शख्सियात के विसाल का रोना। काफिये की दाद चाहूँगा। दोनों ही शख्सियात के विसाल का रोना, फिर गम कदा जलाल का मग़मूम क्यों ना हो। फिर गम कदा जलाल का मग़मूम क्यों ना हो। फिर गम कदा जलाल का मग़मूम क्यों ना हो। देखा है हमने अहले
خستہ حال کا رونا. دیکھا ہے ہم نے اہل خستہ حال کا رونا، اور شیریں سخن جلال کی تقریر خوب تھی. پورا اڑیسہ اس کی گواہی دے رہا ہے. شیریں سخن جلال کی تقریر خوب تھی. اس بندے خدائے ذوالجلال کا رونا، اس بندے خدائے ذوالجلال کا رونا. تھا فیض عام سارے اڑیسہ میں آپ کا، تھا فیض عام سارے اڑیسہ میں آپ کا، تھا فیض عام سارے اڑیسہ میں آپ کا. ہر سمت ہے جلال خوش مقال کا رونا، ہر سمت ہے جلال خوش مقال کا رونا. اور تھے فیض یاب حضرت اسماعیل سے جلال، تھے فیض یاب حضرت اسماعیل سے جلال. روتی ہیں آنکھیں ان کے انتقال کا رونا، روتی ہیں آنکھیں ان کے انتقال کا رونا. اور بے حال ہے محافل علوم نبوت، بے حال ہے محافل علوم نبوت، بے حال ہے محافل علوم نبوت. روتے ہیں اے ندیم سب جلال کا رونا. تازہ غم جابر تھا ہے جلال کا رونا. دو عالمہ نے حق ارتحال کا رونا. اللہ تعالیٰ حضرت کے نقش قدم پہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بزرگوں اور دوستوں، نعت پاک کے دو شعر اور وہی میرا موضوع بھی ہے. خلق اعلیٰ ہے تیرا، خلق بھی اعلیٰ تیرا. خلق اعلیٰ ہے تیرا، خلق بھی اعلیٰ تیرا. کوئی ثانی بھی نہیں یا شہ والا تیرا، کوئی ثانی بھی نہیں یا شہ والا تیرا. رب نے کس شان سے بنایا ہے سراپا تیرا. دیکھنے والوں نے دیکھا نہیں تجھ سا تیرا. نام احمد ہے محمد ہے مصطفیٰ تیرا. نام احمد ہے محمد ہے مصطفیٰ تیرا. حد امکان کی بلندی پہ ہے رتبہ تیرا، حد امکان کی بلندی پہ ہے رتبہ تیرا. قابل قدر بزرگوں اور دوستوں، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا احسان و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی مجلسیں عنایت فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمارے سننے اور سنانے کو قبول فرمائے. حدیث پاک کا ایک ٹکڑا میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھا ہے، بس وہیں سے اپنی باتوں کو شروع کرتا ہوں. میں نے حدیث پاک کا ایک ٹکڑا پڑھا ہے، حسن خلقک یکمل ایمانک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس لگی ہے، صحابہ کا ہجوم ہے. صحابہ اکرام پروانہ نبوت بن کر پیغمبر اسلام کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں. اچانک ایک صحابی رسول میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، یا خیر خلق اللہ، یا من نور اللہ، میں چاہتا ہوں میرا ایمان کامل ہو جائے، میرا ایمان مکمل ہو جائے، میں کامل ایمان والا بن جاؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت پر قربان جاؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ عجیب و غریب جواب ہے. اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا اگر تم چاہتے ہو کہ مکمل ایمان والے بن جاؤ تو دن بھر روزے رکھو، رات بھر قیام کرو. میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا بڑی بڑی تسبیحیں لے لو اور دن بھر تسبیح گڑھاتے رہو. میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا سارا دن تلاوت میں گزار دو. میرے نبی نے یہ نہیں فرمایا سارا دن بس مسجدوں میں پڑے رہو. قربان جاؤ مصطفیٰ شان رحمت کے فرمان پر، اور قربان جاؤ میرے نبی کی فرمان پر. میرے نبی نے فرمایا اگر تم چاہتے ہو تمہارا ایمان مکمل ہو جائے، تمہارا ایمان کامل ہو جائے، تم کامل مومن بن جاؤ، حسن خلقک یکمل ایمانک، تم اپنے اخلاق کو درست کر لو، تمہارا ایمان مکمل ہو جائے گا. ہم اپنے معاشرے میں نظر دوڑائیں گے، اصلاحی معاشرے کا جلسہ ہے. اگر ہم ہماری سماج میں نظر دوڑائیں گے، سب سے زیادہ بگاڑ اگر مسلمانوں کے اندر ہے تو اخلاق میں بگاڑ ہے. اس اخلاق کی کمی کی وجہ سے، اس اخلاق میں بگاڑ ہونے کی بنا پر گھر گھر فتنہ اور فساد ہے، بستیوں میں فتنہ اور فساد ہے،
सास बहू में फितना और फसाद है, बाप बेटे में फितना और फसाद है, रिश्तेदारों में फितना और फसाद है, पूरे मुल्क में पूरी दुनिया में झगड़ा है। असल अखलाक हसना कहते किसे हैं, हुस्न अखलाक कहते किसे हैं, अच्छा अखलाक कहते किसे हैं, हमने समझा नहीं है। मैं कह सकता हूं, आप कह सकते हैं, ये सारे मुसलमान कह सकते हैं कि रास्ते से तकलीफ दे चीजों का हटा देना ये हुस्न अखलाक है, बड़ों का अदब हुस्न अखलाक है, छोटों पर शफकत हुस्न अखलाक है, और किसी से मुस्कुराकर मिल लेना हुस्न अखलाक है, गरीबों को खाना खिला देना हुस्न अखलाक है, यतीमों के सर पे मोहब्बत का हाथ फेर देना हुस्न अखलाक है। बेशक ये हुस्न अखलाक है, लेकिन ये सारी की सारी चीजें हुस्न अखलाक के जुज़ हैं। उलमाए मुफस्सिरीन ने लिखा है, हुस्न अखलाक पैगंबर इस्लाम की तरबियत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को अपनाना असल हुस्न अखलाक है। और इसी हुस्न अखलाक की कुरान करीम ने गवाही दी है, इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, ऐ मेरे महबूब आप अखलाक के सबसे ऊंचे पैमाने पर फायज हैं। कुरान ने पैगंबर के अखलाक को खुलुक अज़ीम कहकर पुकारा है। उलमाए मुफस्सिरीन से पूछो कि खुलुक अज़ीम कहते किसे हैं। उलमाए मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अखलाक की 3 किस्में हैं, अखलाक हसना या अखलाक आलिया, अखलाक करीमाना, अखलाक अज़ीमा। तवज्जो से मेरी बात सुन लें, बड़े बड़े उलमाए किराम की बातें हमें सुननी है। इंशाअल्लाह थोड़ी देर आपकी खिदमत करके मैं रुखसत हो जाऊंगा। उलमा ने अखलाक की 3 किस्में लिखी हैं। कुरान करीम ने पैगंबर इस्लाम के अखलाक को अखलाक अज़ीम से ताबीर क्यों किया? अखलाक हसना, अखलाक करीमाना से भी ताबीर कर सकता था, और दूसरे अरबी के अल्फाज भी उसके लिए आते हैं। उलमा ने लिखा है कि अखलाक की 3 किस्में हैं। एक है अखलाक आलिया। अखलाक आलिया उसे कहते हैं कि आप किसी पर जुल्म मत करो, किसी को सताओ नहीं, किसी को मारो नहीं, किसी को गाली गुलूज मत करो, किसी के साथ लड़ो नहीं, किसी के साथ झगड़ो नहीं। लेकिन अगर कोई आप पर ज्यादती करता है, कोई आप पर जुल्म करता है और आप में बदला लेने की ताकत है तो इतना ही बदला ले लो, उससे जायद मत करो, ज्यादती मत करो, उतना ही बदला ले लेना। यह है अखलाक हसना या अखलाक आलिया। और इस अखलाक की तौरेत के अंदर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम को तालीम दी गई है। दूसरा है अखलाक करीमाना। अखलाक करीमाना कहते हैं कि आप किसी से लड़ो नहीं, किसी से झगड़ा मत करो, किसी को गाली मत दो, किसी से फसाद मत मचाओ, अपनी तरफ से किसी पर ज्यादती जुल्म मत करो। लेकिन अगर कोई आपको गाली देता है, आपको मारता है, आपके साथ झगड़े करता है, आपके साथ ज्यादती करता है, आप बदला लेने की ताकत रखने के बावजूद उससे बदला ना लें और फिर उसको माफ भी कर दें, यह है अखलाक करीमाना। अखलाक आलिया उसे कहते हैं कि सिर्फ बदला ले लें उतना ही। अखलाक करीमाना कहते हैं कि बदला भी ना लें और माफ भी कर दें। और पैगंबर इस्लाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक की गवाही कुरान ने खुलुक अज़ीम से की है। और अखलाक का सबसे ऊंचा मेयार खुलुक अज़ीम है, अखलाक अज़ीमा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक अज़ीमा पर फायज थे। उलमाए मुफस्सिरीन कहते हैं अखलाक अज़ीमा उसे कहते हैं कि आप किसी को गाली मत दो, किसी से लड़ाई मत करो, किसी से झगड़ा मत करो, किसी पर ज्यादती मत करो। लेकिन अगर कोई आपके साथ लड़ता है, आपके साथ झगड़ता है, आप पर ज्यादती करता है, आप में बदला लेने की ताकत रहने के बावजूद आप उससे बदला ना लो, आप में बदला ना लो, फिर उसके बदले में उसे माफ भी कर दो। माफ करने के साथ साथ उस पर अपनी तरफ से कुछ एहसान भी कर दो, उसे कहते हैं अखलाक अज़ीमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मुताला करेंगे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ेंगे, ऐसे एक नहीं सैकड़ों वाक़ियात आपके सामने आएंगे कि पैगंबर इस्लाम पर जुल्म हो रहा है,
زیادتی ہو رہی ہے، ظلم و ستم ڈھایا جا رہا ہے، میرے نبی بدلہ لینے کی قدرت رکھنے کے باوجود معاف بھی کرتے ہیں، احسان بھی کرتے ہیں۔ آپ ایک مثال لے لیجئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں حاضر ہیں، صحابہ کا ہجوم ہے، اچانک ایک شخص آتا ہے، دور و دراز کا سفر طے کر کے آتا ہے، چہرے سے لگ رہا ہے بہت دور کا سفر کر کے آیا ہے، چہرے سے لگ رہا ہے بہت دور کا سفر کر کے آیا ہے، چہرے سے لگ رہا ہے کہ مسافر ہے، چہرے سے لگ رہا ہے کہ غریب الوطن ہے، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں مسجد نبوی میں داخل ہوتا ہے، صحابہ کرام کا ہجوم ہے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہیں، اور وہ شخص مسجد میں پیشاب کرنے لگتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھ رہے ہیں، پیغمبر اسلام اس کی نظروں کے سامنے پیغمبر کی مسجد میں یعنی مسجد نبوی میں مصطفیٰ کی بارگاہ میں مصطفیٰ کی نظروں کے سامنے پیشاب کر رہا ہے۔ صحابہ کرام نے سوچا کہ اسے دھکے دے کر مسجد سے نکال دیں، صحابہ کرام نے سوچا کہ اسے ماریں، صحابہ کرام نے سوچا کہ اسے مسجد سے باہر کر دیں، صحابہ کرام نے سوچا کہ اس کا سینہ چاک کر دے تلواروں کے ذریعے سے، لیکن میرے نبی کے اخلاق پر قربان جاؤ، میرے نبی کی سیرت کا مطالعہ کرو، میرے نبی کے اخلاق پر قربان جاؤ، میرے نبی اسے مارا نہیں بلکہ گالیاں نہیں دی۔ صحابہ کرام سے فرمایا اسے کچھ مت کہو، اسے گالی مت دو، اسے مارنا تو دور کی بات ہے، اس کا پیشاب تک مسجد سے نہ روکو، کیونکہ اگر کوئی انسان پیشاب کرتا ہے اور آدھے میں اس کو روکا جاتا ہے تو اسے بہت تکلیف ہوتی ہے۔ پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اس کا پیشاب مت روکو۔ جب وہ پیشاب کر چکا تو میرے محبوب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق پر قربان جاؤ، بڑی محبت سے اسے اپنے پاس بلاتے ہیں، محبت کا ہاتھ اس کے سروں پر پھیرتے ہیں، اسے پیٹھ کو تھپتھپاتے ہیں اور فرماتے ہیں اے اللہ کے بندے، اے میرے دوست، یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اللہ بہت بڑے ہیں، اللہ بہت اونچے ہیں، اللہ بہت پاک ہیں، ہمیں اللہ کے گھر کو بھی پاک رکھنا چاہیے، ہمیں اللہ کے گھر کو بھی صاف و ستھرا رکھنا چاہیے، ہمیں مسجد میں پیشاب و پیخانہ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں مسجد میں گندگی نہیں پھیلانی چاہیے۔ قسم خدا کی مسلمانوں، سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے، پیغمبر اسلام کے اس انداز گفتگو کو دیکھ کر، اس انداز تربیت کو دیکھ کر پیغمبر کی محبت اس کے دل میں گھر کر جاتی ہے، اور وہ فرماتا ہے کہ یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، اس مسجد کو بعد میں صاف کرنا، پہلے میرے سینے کو صاف کراؤ اور اپنا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا کر مجھے ایمان کی دولت سے مالا مال کر دو۔ قربان جاؤ مسلمانوں، میرے اخلاق کو، میرے نبی کے اخلاق کو بدلہ لینے کی طاقت بھی رکھتے تھے یا نہیں رکھتے تھے؟ مسجد سے دھکا دینے کی طاقت بھی رکھتے تھے، گالی دینے کی طاقت بھی نہیں رکھتے تھے، اس کے باوجود میرے نبی کے اخلاق، میرے نبی کی تربیت پر قربان جاؤ۔ پھر وہ مسافر تھے، ان کے بدن پر پھٹے پرانے کپڑے تھے، وہ اپنے گاؤں کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے چراغ کو، میرے مصطفیٰ کے عشق کے چراغ کو سینوں میں جلا کر جا رہا ہے۔ میرے نبی دیکھ رہے ہیں، دور و دراز کا سفر کر کے آیا ہے، میرے نبی دیکھ رہے ہیں، غریب الوطن ہے، پھٹے پرانے کپڑا پہنا ہوا ہے۔ میرے نبی نے صحابہ کو حکم دیا، میرے دیوانے کو ذرا قریب بلا دو۔ تو صحابی رسول دوبارہ قریب ہوتے ہیں۔ میرے نبی کے پاس صرف دو لباس تھا، ایک بدن میں تھا، ایک حجرے میں رکھا ہوا تھا۔ میرے نبی نے بلال کو حکم دیا، حجرے سے اس لباس کو لے آؤ۔ جب وہ جا رہے تھے، قرآن کریم نے پیغمبر کے اخلاق کو خلق عظیم سے تعبیر کیا، اور مفسرین نے لکھا ہے کہ خلق عظیم کہتے ہیں، اخلاق عظیمہ کہتے ہیں کہ بدلہ نہ لینا، معاف بھی کرنا، اس کے بدلے میں کچھ احسان بھی کرنا۔
پیغمبر دیکھ رہے ہیں جا رہا ہے، میرے نبی نے بلایا اور اپنا قیمتی لباس نہیں تھا، ہماری نظروں میں تو قیمتی تھا مگر دنیا کے اعتبار سے بہت معمولی تھا، میرے نبی نے ہدیے میں دے دیا۔ وہ مصطفیٰ کے عشق کا چراغ سینوں میں اور جلا رہا ہے اور آگے چل رہا ہے۔ جب وہ میرے نبی کا دیوانہ اپنے گاؤں کی طرف جا رہا ہے تو میرے نبی نے دیکھا میرے عشق کا چراغ سینوں میں جلا کے جا رہا ہے، غریب الوطن ہے، دور و دراز کا سفر کر کے آیا ہے اور پیدل آیا ہوا ہے۔ قسم خدا کی مسلمانوں، سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے میرے نبی کے پاس ایک ہی اونٹنی سواری کے لیے تھی، جس سے میرے نبی سفر میں دعوت و تبلیغ کے لیے جاتے تھے، جس میں سوار ہو کر میرے مصطفیٰ بدر و حنین کے میدان میں جہاد کے لیے گئے تھے۔ میرے نبی نے فرمایا اس دیوانے کو قریب کر دو، صحابہ کرام نے بلایا، مصطفیٰ کا عشق کا چراغ سینوں میں جلا کر وہ صحابی رسول قریب ہوتے ہیں۔ میرے نبی نے اپنی اونٹنی کو، اپنی سواری کو ان کے حوالے کر دیا، وہ صحابی رسول اپنے گاؤں کی طرف جا رہے ہیں، دل میں مصطفیٰ کے عشق کا چراغ جلا کے جا رہے ہیں، سوچ رہے ہیں کتنا اچھا انسان ہے، میں نے ان کی نظروں کے سامنے ان کی عبادت گاہ میں پیشاب کیا، ان کے دیوانوں نے سوچا مجھے مارے، مجھے دھکے دے کر مسجد سے نکال دیں، لیکن یہ کتنا اچھا انسان ہے، مجھے مارا بھی نہیں، مجھے گالیاں بھی نہیں دی، مجھے گالی غلوظ بھی نہیں کی اور میرا پیشاب تک نہیں روکا، مجھے کتنے بھلے انداز میں سمجھایا، پھر مجھے کپڑے بھی ہدیے میں دیے، پھر مجھے سواریاں بھی ہدیے میں دی۔ وہ نبی کے عشق کا چراغ سینوں میں لے کر اپنے گاؤں کی طرف چلا جاتا ہے اور جانے سے پہلے، گاؤں میں پہنچنے سے پہلے دور دور سے آواز لگا رہا ہے، پہاڑوں میں چڑھ کر، ٹیلوں میں چڑھ کر، اونچی اونچی جگہوں میں چڑھ کر آواز کس رہا ہے، او میرے نانا، او میرے پھوپا، او میرے چاچا، او میرے دوستو، او میرے بستی والو، ذرا قریب ہو جاؤ، ذرا ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ پورے بستی والے نبی کے اس دیوانے کی طرف ٹوٹ پڑتے ہیں اور سب کہتے ہیں ہم سمجھ رہے تھے تم کو کسی جانور نے گھیر لیا ہے، تم کسی مصیبت میں پھنس گئے ہو، کیوں چلا رہے ہو، کیوں شور مچا رہے ہو، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ قسم خدا کی مسلمانوں، وہ کہتا ہے ارے میں تو مدینۃ الرسول گیا تھا اور ایک ایسے انسان سے ملا ہوں، پورے واقعے کو سناتا ہے، اس پیغمبر کے اس دیوانے کی زبانی اس واقعے کو سننے کے بعد تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے اس گاؤں سے 300 لوگ فوراً مدینۃ الرسول کا رخ کرتے ہیں اور سب کے سب اسلام کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں، مصطفیٰ کے دیوانوں میں اپنا نام لکھوا دیتے ہیں۔ آج خامخواہ دنیا والے اسلام پر یہ الزام تراشی کر رہے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے۔ مصطفیٰ کے دیوانوں، دنیا والوں کو مصطفیٰ کی تاریخ پڑھ کر یہ بتا دو کہ اسلام تلوار کے زور سے نہیں، میرے محبوب کے کردار کے زور سے پھیلا ہے۔ میرے دوستو، نبی کی تاریخ کا، نبی کی سیرت کا مطالعہ کرو تو پتہ چل جائے گا۔ آج دنیا میں اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف ایک سازشیں رچی جا رہی ہیں، ایک آواز لگائی جا رہی ہے، آج ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، آج ایک تحریک چلائی جا رہی ہے، اسلامی آتنکوادی کا نام لے کر اسلام کو آتنکواد سے جوڑا جا رہا ہے، اسلام کو امن دشمن بتایا جا رہا ہے، اسلام کو امن کے خلاف بتلایا جا رہا ہے، نہ جانے اسلام کی کیسی کیسی اسلام کے خلاف سازشیں رچی جا رہی ہیں۔ میرے دوستو، ان کو یہ بتا دو کہ اگر کسی کے مذہب پر انگلیاں اٹھانا ہو تو سب سے پہلے مذہب کے بانی کی تاریخ کا، ان کی زندگی کا، ان کی سیرت کا مطالعہ کرو تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسلام اور پیغمبر اسلام نے دنیا کو امن کا کیسا پیغام دیا ہے، اسلام ظلم کو کتنا دور کرتا ہے، اسلام شانتی کو کتنا عام کرتا ہے۔ پیغمبر اسلام کی زندگی میں ایک واقعہ نہیں، سینکڑوں واقعات مل جائیں گے۔ میرے دوستو، آپ طائف کا واقعہ لے لیجئے، میرے محبوب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، شہنشاہ دو جہاں، سپہ سالار بدر و حنین، عبداللہ کے یتیم
ताइफ की गलियों में हक व सदाकत की दावत को लेकर पहुंचते हैं, सदाकत व हकानियत के पैगाम को लेकर पहुंचते हैं और वहां ये भी कहते हैं मैं तुम्हें निजात देने के लिए आया हूं, मैं तुम्हें अजाब से बचाने के लिए आया हूं, मैं तुम्हें जहन्नम से बचाकर जन्नत का रास्ता दिखाने के लिए आया हूं, मैं तुम्हें नफ्स परस्ती से खुदा परस्ती पर चलवाने के लिए आया हूं। और ये भी कहते हैं मैं मक्का से इसी निस्बत से इसी वजह को सामने रखकर आया हूं, मगर ताइफ की शोरदीदा कौम उनके नासिहाना जज्बे का ये सिला देती है कि उनके जिस्म नाजुक पर पत्थर की बारिश बरसाती है, ऐसी बारिश कि मेरे महबूब का पूरा जिस्म खून से शराबोर हो जाता है, नालैन शरीफैन खून से भर जाते हैं। कोरदीदा होशनाक इंसानों की कोर चश्मी देखिए, जो उन्हें अजाब से बचाने के लिए आया था, जो उन्हें जख्मों से बचाने के लिए आया था, उसे जख्म दिए जा रहे हैं, उसे अजाब दिए जा रहे हैं। आहा, वो अब्रे लुत्फ जिसके साए को गुलशन तरसते थे, यहाँ ताइफ में उसके सर पर उसके जिस्म पर पत्थर बरसते थे। ये गरीबुल वतन उस जात का दुलारा था जो सारी कायनात का खालिक व मालिक है। ये दश्तो बयाबां, ये कोहो सेहरा, ये बहरो बर जिसके कब्जे कुदरत में है, वो बड़ा गयूर कहारो जब्बार है। उसकी खुदाई, उसकी गैरत कहारी कब तक बर्दाश्त करती? जोश आया, 14 तबक लरज उठे, पहाड़ों के फरिश्तों को हुक्म दिया, जनाबे जिब्रील को हुक्म दिया, बारिश के फरिश्तों को हुक्म दिया, अरे जाओ वो देखो ताइफ की सरजमीन में मेरा महबूब, नबियों का सरदार, आमिना का लाल, अब्दुल्ला का दुर्रे यतीम खून से लबरेज है, खून से शराबोर है, आंखों में आंसू है, दिल टूटा हुआ है। जाओ मेरे महबूब की जिस तरह तस्कीन हो सके तस्कीन कर दो। सेकंडों के अंदर पहाड़ों के फरिश्ते खिदमत अक़दस में हाजिर होते हैं और फरमाते हैं या नबी अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या खैर खल्क़िल्लाह, या मिन नूरिल्लाह, अगर आपका हुक्म होगा तो इन दोनों पहाड़ों को एक कर देंगे और यहाँ के जालिमों को, बदमाशों को, गुंडों को आटे की तरह पेश डालेंगे। ऐ इस्लाम को अमन दुश्मन कहलाने वालों, ऐ इस्लाम पर इल्जाम तराशी करने वालों, ऐ इस्लाम को जुल्म के साथ जोड़ने वालों, ऐ इस्लामी आतंकवादी का नारा लगाने वालों, कान खोलकर सुन लो कि वो पैगंबर जो ईद का जवाब पत्थर से नहीं, चट्टानों से नहीं, पहाड़ों से दे सकता था, उसके अंदर ये ताकत तो कुव्वत थी, वो पूरे ताइफ वालों को आटे की तरह पेश करता था, उसके अंदर इतनी ताकत थी कि वो ताइफ वालों की अतड़ियों को चटनी बना सकता था। उसने ईंट का जवाब पत्थर से नहीं, चट्टानों से नहीं, पहाड़ों से नहीं दिया। मेरे नबी ने फरमाया बशर है, बेखबर है, क्यों तबाही की दुआ मांगो, मैं क्यों इनके लिए कहरे इलाही की दुआ मांगो। मेरे दोस्तों, मेरे नबी ने फरमाया अगर ये नहीं हो सकता है इनकी नस्ल में कोई इस्लाम कबूल कर ले, उसी ताइफ में मोहम्मद बिन कासिम जन्म लेता है तो सबसे पहले हिंदुस्तान की सरजमीन पर इस्लाम के पैगाम को लेकर आता है। मेरे दोस्तों, इस्लाम के पैगाम को आम करो, इस्लाम के अमन होने को दुनिया वालों को बतलाओ, तो इंशाअल्लाह मुसलमानों सरबलंदियाँ और कामयाबियाँ हमारा कदम चूमेगी। उलमाए किराम और बड़े उलमाए किराम यहाँ मौजूद हैं, उनका बयान होगा। कभी और मौका मिला तो इंशाअल्लाह बातें होंगी। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी रज़ा के मुताबिक कहने और सुनने की तौफीक अता फरमाए और उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें।